बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑनलाइन डिजिटल टीवी ऑफिशियल। और आज जो नुक्ता एतराज़ में हम बात करेंगे, ये तो बानी चेयरमैन इमरान खान ने आज गुफ्तगू की है कि फ़ैसला साज़ों को मुल्क की फ़िक्र नहीं है और खुफिया इदारों को हमारी जमात ख़त्म करने पर लगा दिया गया है। और फिर उन्होंने कहा कि मुल्क की जो सूरत हाल है वो इंतहाई ख़तरनाक हो चुकी है और शुबाइयत का बहुत बड़ा ख़तरा है। बलूचिस्तान दहशत गर्दी पर पंजाब में एहतजाज करवाया गया। ठीक है जी, सियासी जमातें अवाम को इकट्ठा कर सकती हैं, फ़ौज नहीं कर सकती। और PTI वो मुल्क की वाहिद जमात है जो चारों सूबों में मौजूद है और हम ही अवाम को मुत्तहद कर सकते हैं। और फिर आगे से ये भी कह दिया कि जनाबे वाला जो पार्टी छोड़कर चले गए उनको वापस नहीं लिया जाएगा, लेकिन पार्टी के अंदर तस्लीम कर लिया कि 22 अगस्त को जो जलसा मनसूख हुआ था उसकी मनसूखी के बाद पार्टी के अंदर लड़ाई जो है वो हो रही है और हमें गालियां पड़ रही हैं। ये एतराफ़ भी उन्होंने कर लिया और कहा कि इसका गुस्सा है हमारे कारकुनों को। और फिर बाकी वही बात है जी कि ये वोट को इज़्ज़त देने की बजाय इन्होंने बूट को इज़्ज़त दी हुई है, इस वजह से ये बचे हुए हैं। और अगर पीपल्स पार्टी और नून लीग बूट को इज़्ज़त ना दें तो ख़त्म हो जाएंगी। और फिर वही मशरक़ी पाकिस्तान वाली बात कर दी कि फ़ौज जो है वो इकट्ठा नहीं रख सकती, मुल्क को सियासी जमातें रख सकती हैं। अगर ऐसा होता तो मशरक़ी पाकिस्तान जुदा ना होता, अगर फ़ौज ये सारा कुछ कर रही होती। और फिर उन्होंने बहुत ज़्यादा बात की इकानमी की, दहशत गर्दी की और खुफिया एजेंसियों के किरदार की। और ये भी उन्होंने कहा कि मेरे लोग तोड़े गए, ब्लैकमेल किया गया। मैं किसी का नाम नहीं लूँगा। बुरे वक्त में कौन कौन पार्टी छोड़ गया, जो अच्छे वक्त में फुल टाइम चार्ली थे, चार्ली का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। इनके लिए कोई जगह नहीं। जिन्होंने बुरे वक्त में तशद्दुद बर्दाश्त किया, पार्टी ने छोड़ी, वो तसल्ली रखें। हाँ जी, ये बताने का आपको मकसद ये था कि खान साहब जो हैं वो अभी भी जो है वो इस मामले के ऊपर अपने आप को ये समझ बैठे हैं कि जैसे उन्होंने कल हुकूमत में आ जाना है। हालांकि उनका सियासी तौर पर जो चैप्टर है ना वो क्लोज़ हो चुका, बिल्कुल वो चैप्टर क्लोज़ हो चुका है और कोई गुंजाइश नहीं है कि वो इस सेटअप में आ सकें। जहाँ तक बात है वोट की बजाय बूट को इज़्ज़त देने की, तो खान साहब ये मत भूलिए, इसी बूट को इज़्ज़त दे दे के आप जो है वो इक़्तिदार में आए। आप तो ख़ुद तस्लीम करते थे, हाँ बड़ा जी, जनरल कमर जवेद बाजवा जैसा जमहूरी आदमी कोई नहीं, हाँ जी, उसकी तारीफ़ों के पुल बांधते थे। जनरल फैज़ जैसा कोई DGI नहीं, कहाँ है वो? आज कोर्ट मार्शल हो रहा उसका, काल कोठरी में पड़ा हुआ है, कैद तन्हाई में है। हाँ जी, कोर्ट मार्शल की कार्रवाई चल रही है ना। जनाब खुद भी जेल में है। वो अलग बात है कि जेल जो है वो VVIP है, तमाम मज़े हैं। आज हनीफ अब्बासी ने कौमी असम्बली में सब कुछ बता दिया कि देसी अंडे, देसी मुर्गियाँ, देसी घी, हाँ जी, मटन, ठीक है जी। वो फिर वो अब तो वो भी मिल गया, वो दांतों में पता नहीं, वो मुझे तो समझ नहीं आती, वो इलेक्ट्रॉनिक ब्रश दांत साफ़ करता है या कोई और चीज़ साफ़ करता है, वो भी मिल गया। हाँ जी, TV मिला हुआ। हाँ, फिर कहता जी अब डिमांड आ गई फ्रिज दे दें, फिर डिमांड आ गई वो मुझे डंपर दे दें। हाँ जी, वो हनीफ अब्बासी ने सारा कुछ बता दिया। और उसने ये भी कहा, बहुत खौफनाक इल्ज़ाम लगाया, उसने कहा इसको जेल में कोकेन और हेरोइन फराहम की जाती रही है,
اور اسی وجہ سے جو اس کے وہ جو تھے نا صورت کار جو یہ کرتے تھے، جو ڈیالہ جیل کا عملہ تھا، اس کو بار بار تبدیل اس وجہ سے کیا جا رہا ہے۔ تو خان صاحب اب آپ کی ان باتوں کو سمجھیں۔ ہاں یہ اچھی بات ہے کہ آپ نے اعتراف کر لیا کہ پارٹی کے اندر توڑ پھوڑ ہے، لڑائی ہے، گالیاں پڑ رہی ہیں، بالکل پڑ رہی ہیں، کیونکہ آپ کی پارٹی کے اندر سارے لیڈر ہیں، اور یہ جتنے بھی لیڈر ہیں یہ یاد رکھیے عمران خان صاحب، ان میں سے کوئی ایک بھی نہیں چاہتا کہ آپ باہر آئیں۔ ان کی دکانداری ختم ہو جائے گی، جو روٹیاں یہ لگی ہوئی نا ان کی، وہ ختم ہو جائیں گی۔ ابھی ایک چھوٹی سی مثال ہے، عمر ایوب کو دیکھ لیں، اپوزیشن لیڈر ہے، آفس ملا ہوا ہے، سٹاف ملا ہوا ہے، سرکاری گاڑی ملی ہوئی ہے، پروٹوکول کے ساتھ وہ جاتا ہے، واہ واہ بلے بلے۔ تو وہ کیوں چاہے گا کہ آپ جو ہے وہ باہر آئیں؟ ہاں بیانات کی حد تک کہ میڈیا کے سامنے وہ باتیں سارے کرتے ہیں، لیکن جب وہ پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوتے ہیں یا کمیٹیوں میں بیٹھے ہوتے ہیں یا اسپیکر سے مل رہے ہوتے ہیں تو پھر جناب وہ کہتے ہیں جناب جتنے بھی ہمارے کام ہیں کر کے دیں۔ کوئی پاسپورٹ بنوا رہا ہے، کوئی ویزے لگوا رہا ہے، کوئی اپنا نام ECL سے نکلوا رہا ہے۔ تو خان صاحب یہ جن لوگوں نے مار کھائی ہے، جو اوریجنلی آپ کے ساتھ ہیں نا، وہ تو کارکن ٹائپ لوگ ہیں۔ باقی یہ جو باہر بیٹھے ہوئے علی امین گنڈا پور سمیت، ان میں سے سب ڈگ ڈگی بجا رہے ہیں، لیکن وہ ڈگ ڈگی اپنے لیے بجا رہے ہیں، آپ کی رہائی کی ڈگ ڈگی کوئی نہیں بجا رہا، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ کیونکہ جس دن آپ باہر آ گئے یہ سب نے عثمان بزدار بن جانا ہے، ہاں جی، کیونکہ کنٹرول جناب کے ہاتھ میں آ جانا، اور کوئی بھی نہیں چاہے گا کہ کنٹرول آپ کے ہاتھ میں آئے۔ اس وجہ سے چاہے وکلا ہوں، چاہے یہ سیاسی لیڈر ہوں، وکلا کی تو لگی ہوئی نا دیہڑیاں، تبنچو، مال پانی ان کو ملتا ہے، تو ان وہ جو سیاستدان ہیں جو آپ کے دوسرے تیسرے درجے کی قیادت ہے، وہ بھائی یہ کیوں چاہے گی؟ پھر حنیف عباسی نے آج یہ بھی کہا، اچھی بات کی، اس نے کہا کہ اگر یہ جو سہولیات بانی PTI کو ہیں یہاں پہ جیل کے اندر VVIP ہو، پھر کہتا ہے مجھے فلاں ریسٹورنٹ کا ناشتہ لا کے دو، واہ جی واہ، حالانکہ کک دیا ہوا ہے لیکن پھر بھی کہتا ہے فلاں ریسٹورنٹ کا فلاں ہوٹل کا ناشتہ کھانا چاہیے۔ تو حنیف عباسی نے ٹھیک ہے، اس نے کہا جی یہ پھر سہولیات عام قیدیوں کو بھی دیں، غریب قیدیوں کا کیا قصور ہے؟ ان کو بھی دیسی مرغی کے کھلائیں، مٹن کھلائیں، دیسی گھی دیں، ہاں جی، تو انہوں نے کہا ان کا کیا قصور ہے؟ باقی انہوں نے اپنا اور ان کا موازنہ بھی جو ہے وہ کیا ہے۔ تو خان صاحب آپ نے گفتگو کی، اسی وجہ سے ہم نے بتا دی، فوج نے ہی اس ملک کو ابھی تک بچا کے رکھا ہوا ہے، یہ حقیقت ہے۔ فوج کے بغیر آپ کا ملک متحد نہیں رہ سکتا، یہ حقیقت ہے۔ اور ایک اور بڑی حقیقت سن لیں، آپ اس حقیقت سے واقف ہیں، پیپلز پارٹی بھی واقف ہے، نون لیگ بھی واقف ہے، کوئی بھی سیاسی جماعت جو حکومت میں آئے، اقتدار میں آئے، فوج کی مدد اور سپورٹ کے بغیر نہ وہ حکومت چلا سکتے ہیں نہ وہ ملک چلا سکتے ہیں، یہ ببانگ دول بات ہے، کیونکہ آپ اتنے ابھی مضبوط نہیں ہیں۔ جوتیوں میں تو دال بٹ رہی ہے آپ لوگوں کے سب کے، آپ کا سیاسی جماعتیں متحد ہو، کیسے متحد ہوں؟ تو متحد اس فوج نے رکھا ہوا جس میں ہر شعبہ زندگی، مسلک، مذہب، طبقہ کے لوگ شامل ہیں، بلا امتیاز وہ قوم کی خدمت کر رہے ہیں۔ تو جس دن یہ فوج جو ہے کمزور ہو گئی تو خدا نہ خواستہ آپ کا ملک کمزور ہو جائے گا۔ تو یہ مت کہیں کہ فوج نہیں، سیاسی جماعتیں ملک کو متحد رکھ سکتی ہیں، یہ آپ کی تھیوری جو ہے وہ بالکل غلط تھیوری ہے، کیونکہ اسی فوج کے بل بوتے کے اوپر آپ اقتدار میں آئے، 3.5 سال حکومت کرتے رہے، اور آج آپ کو فوج بری لگتی ہے۔ آج کوئی اور بوٹوں کو سلام کرتا ہے وہ برا لگتا ہے، خود کرتے تو سارا کچھ تھا وہ ٹھیک تھا، ہاں جی۔ پاکستان زندہ باد۔